ये
سید رسول کے غلام اختیار کر لی اور اللہ کا کام پورا بن جاتا ہے۔ لہٰذا اگر دنیا میں بھی کامیاب اور آپ اپنے کامیاب رہنا چاہتے ہو اب کے نبی کو مانو، سیرت طیبہ کا مطالعہ کرو، اس پر ہمیں ہم سب کو عمل کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی اس میں اپنی پاک کو یہاں پر بیٹھنا مولانا قبول فرمائے۔ بس پر رسول اللہ تعالیٰ اور اپنی بالکل ذمی و دوب نہیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، سارے لوگ پڑی استغفر اللہ تعالی ربی من کل ذنب متوب الی، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ نماز کے بعد انشاءاللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور دعا اور تبرک کا اہتمام ہے، اور اراضی کمیٹی کی جانب سے بڑی محنت کے ساتھ میں تبرک کا اہتمام کیا گیا۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ ترتیب سے آرام سے دھکا مکی سار کر کے گیٹ سے آپ تبرک لے کر بھی جائیں۔ اور شیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین۔ جیسا کہ اکثر لوگ جانتے ہیں، پوری کائنات کے اندر جتنے بھی لوگ بستے ہیں سب جگہ یہ دیکھتے ہیں کہ اس ماہ مقدس کے آتے ہی چہل پہل، دھوم دھام، مجالس، جلسے، جلوس کا اہتمام لوگ کرتے ہیں۔ اہل ایمان جتنے بھی ہیں، اہلیان اسلام، گھروں میں، مساجد میں، گلیوں میں، محلوں میں، گاؤں دیہات میں، شہروں میں، ہر جگہ۔ اور اسی لیے کہ اللہ رب العزت نے جو ہے ہمارے نبی کو جو ہے رحمت عالم، رحمت للعالمین بنا کر کے بھیجا ہے۔ صرف مسلمان ہی نہیں بلکہ تمام مذاہب کے لوگ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمتوں سے مستفیض ہو رہے ہیں اور ان کو اس کا اعتراف بھی ہے۔ الحمدللہ پوری پنچھ کے اندر بھی آج تمام مساجد کے اندر جمعہ مقدس کے خطبے کے دوران ائمہ علماء نے جو ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کے مختلف گوشوں کو اجاگر کیا ہے۔ اور مرکزی جامع مسجد کے اندر سب سے بڑی تقریب آج ہوئی ہے، جہاں پر ائمہ علماء نے قرآن حدیث کے حوالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا مکمل طور پر جو خلاصہ پیش کیا ہے اور یہ پیغام دیا ہے کہ ہمارے نبی جو آئے ہیں ان کی ماں کا نام آمینہ تھا، تو آمینہ نے امن کو جنم دیا ہے۔ گویا کہ پوری کائنات کے اندر امن و چین و سکون کا پیغام ہمارے نبی نے دیا ہے، ہم بھی اسی پیغام کو عام کرتے ہیں کہ پوری ریاست جو ہے بے چینی کے اندر ہے، اضطراب کے اندر ہے، کیفیات کیسی ہیں، اور انسان ہی انسان کے خلاف کام کر رہا ہے، انسان ہی انسان کو مٹانے کی بات کرتا ہے، حالانکہ انسان کو جو ہے جانور کو بھی بچانا ہے، چونٹی کو بچانا ہے، مخلوق پر رحم کرنا ہے۔ اس لیے کہ کرو تم رحم اہل زمین پر، خدا مہرباں ہوگا عرش بری پر۔ ہمیں یہی پیغام ہے کہ ہم تمام جو رحم کے ساتھ رہیں۔ تو عجیب سا انسان بن گیا ہے کہ انسان انسان کو مارنے، کاٹنے، تباہ کرنے، برباد کرنے پر تلا ہوا ہے۔ ہم یہ پیغام دیں گے میلاد پاک کے صدقے میں کہ تمام دنیا کے اندر جو ہے رحم کیا جائے، انسانوں پر، گھر پر، تمام سماج کے اندر تمام مذاہب کے لوگوں کو جوڑا جائے اور نفرت تفاوت کو دور کیا جائے۔ مذہب اسلام اسی کی تعلیم دیتا ہے، اسی کو ہم کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے شہر کو، ہمارے ملک کو، ہماری ریاست کو امن و سکون کا گہوارہ بنائے اور عالمی انسانیت کو کرونا وبا سے محفوظ فرمائے، سکان ریاست کے حال پر ہم فرمائے اور تمام حادثات سے، آفتوں سے، مصیبتوں سے، بیماریوں سے اور ہر داخل و خارجی شر سے اس تمام ریاست کے سکان کو محفوظ رکھے۔ اور نبی کے میلاد کے صدقے میں امت مسلمہ کی جس قدر بھی پریشانی اللہ تعالیٰ ظاہر فرمائے۔